اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کو اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں خوش آمدید کہتا ہے دوستو میں نے جتنے بھی ویڈیوز ہوتی ہیں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ نے اسائنمنٹ کیسے سالو کرنی ہے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ CS610 کمپیوٹر نیٹورکس کی ہماری جو اسائنمنٹ نمبر 2 آئی ہوئی ہے اس حوالے سے ہے بیفور اسٹارٹنگ اور اسائنمنٹ فرسٹ آف آل آئی ووڈ ریکویسٹ ٹو آل دا ممبرز ٹو سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل ایز ویل ایز اینڈ آن کلک دی بیل آئیکن کیونکہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تاکہ آپ لوگوں کو اس کی الرٹ بھی مل سکے اور وہ ویڈیو بھی آپ لوگ دیکھ سکیں تو چلیے ہم لوگ اپنی اسائنمنٹ کی طرف چلتے ہیں اس اسائنمنٹ میں دوستو جو ریکوائرمنٹ ہیں وہ ہمیں دو کوشچن دیے گئے ہیں اور ساتھ ہمیں دو ٹیبل دیے گئے ہیں ہم نے ان کو فل آؤٹ کرنا ہے فرسٹ کوشچن کیا ہے کمپیئر راؤٹر سوئچ اینڈ ہب ٹو فل دا گیون ٹیبل کہ راؤٹر سوئچ اور ہب کو ہم نے کمپیئر کرنا ہے بٹوین ایچ ادر اور ہم نے یہ بتانا ہے کہ راؤٹر جو ہے یا جو سوئچ ہے یا جو ہب ہے وہ سب سے پہلے ہم نے بتانا ہے کس لیئر پہ کام کرتے ہیں پھر ہم نے یہ بتانا ہے کہ راؤٹر سوئچ اینڈ ہب کون سے مطلب نیٹ ورک کے لیے یوز ہوتے ہیں لین کے لیے یوز ہوتے ہیں وین کے لیے یوز ہوتے ہیں یا مین کے لیے یوز ہوتے ہیں اس کے بعد ہم نے نیٹ کے حوالے سے بتانا ہے نیٹ ورک ایڈریس ٹرانسلیشن کہ راؤٹر سوئچ یا ہب وہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے یس یا نو کے اندر ہم نے جواب بتانا ہے اور کلیوژن کے بارے میں بتانا ہے یس یا نو ہے اس کے بعد موڈ آف ٹرانسمیشن ہے اس میں یونیک آفٹ ہے ملٹی کاسٹ ہے اور براڈ کاسٹ ہے کہ کون سی ڈیوائس ایسی ہے جو یونیک آفٹ ہے کون سی ایسی ہے جو ملٹی کاسٹ ہے اور کون سی ایسی ہے جو براڈ کاسٹ ہے اس کے بعد کوشچن نمبر 2 ہے وچ کیبل از ریکوائرڈ ٹو کنیکٹ ٹو نوڈز اے اینڈ بی کہ کون سی کیبل جو ہے وہ ہم لوگ یوز کرتے ہیں ٹو کنیکٹ ٹو نوڈز اے اینڈ بی سب سے پہلا ہے اس میں ڈیسک ٹاپ پی سی ٹو ڈیسک ٹاپ پی سی ہے کون سی کیبل یوز ہوتی ہے پھر ڈیسک ٹاپ پی سی ٹو پی ٹی سی ایل ماڈرم ہے کون سی کیبل یوز ہوتی ہے پھر ڈیسک ٹاپ پی سی ٹو سسکو سوئچ ہے ناٹ کنفیگر یٹ ابھی کنفیگر نہیں کیا گیا اس کے لیے کون سی کیبل یوز ہوگی اور فورتھ نمبر پہ ہے ٹی وی اور ڈش اینٹینا کے ساتھ ہم نے کنیکٹ کرنا ہے کون سی کیبل یوز ہوگی اور پھر راؤٹر ٹو راؤٹر ہے دوستو یہ ہمیں دو کوشچن دیے گئے اس کے سولوشن کی طرف چلتے ہیں پہلا جو کوشچن ہے اس میں ہم نے بتانا ہے کہ پہلے جو لیئر کے حوالے سے بتانا ہے تو راؤٹر جو ہے وہ نیٹ ورک لیئر کے اوپر کام کرتا ہے جو سوئچ ہے وہ ڈیٹا لنک کے اوپر کام کرتا ہے اور جو ہب ہے وہ فزیکل لیئر کے اوپر کام کرتا ہے اسی طرح جو راؤٹر ہے وہ لین وین مین کسی کے لیے بھی یوز کیا جا سکتا ہے ٹھیک ہے لیکن جو سوئچ ہے وہ بھی لین کے لیے یوز کیا جاتا ہے اور جو ہب ہے وہ بھی لین کے لیے یوز کیا جاتا ہے اس کے بعد آ جاتی ہے نیٹ ورک ایڈریس ٹرانسلیشن کی بات تو جو راؤٹر ہے وہ نیٹ ورک کا ایڈریس جو ہے وہ ٹرانسلیٹ کر لیتا ہے لیکن سوئچ اور جو ہب ہے وہ نہیں کرتے تو اس لیے یس نو نو آ گیا اس کے بعد کلیئر ہے تو اس میں راؤٹر اور سوئچ کے لیے نو ہے اور ہب کے لیے یس ہے کہ ہب میں کلیئر ہوتی ہے آن دا ادر ہینڈ راؤٹر اینڈ سوئچ کے اندر نہیں ہوتی اس کے بعد ہے موڈ آف ٹرانسمیشن یونیک آفٹ ہے ملٹی کاسٹ اور براڈ کاسٹ ہب جو ہے وہ یونیک آفٹ ہوتا ہے سوئچ جو ہے وہ ملٹی کاسٹ ہوتا ہے اور جو ہمارا راؤٹر ہے وہ ہمارا براڈ کاسٹ ہوتا ہے تو اس طریقے سے ہمارا جو ہے مطلب کوشچن نمبر 1 کمپلیٹ ہو جاتا ہے جیسے میں نے اس ٹیبل کے اندر ساری ویلیو فل کر دی ہیں اس کے بعد ہمارا آ جاتا ہے جی کوشچن نمبر 2 جس کے اندر ہم سے پوچھا گیا کہ وین وی آر کنیکٹڈ ٹو نوڈز اے اینڈ بی وچ کیبل از یوزڈ کہ ہم کون سی کیبل استعمال کریں گے اس میں بھی 5 ہمارے پاس آپشن ہے تو اس کا سولوشن کچھ ایسے ہے وین وی آر کنیکٹنگ ڈیسک ٹاپ پی سی ٹو ڈیسک ٹاپ پی سی وی کین یوز ایتھرنیٹ کیبل آر جے 45 اس کے بعد جو ہے ہم لوگ ڈیسک ٹاپ پی سی ٹو پی ٹی سی ایل ماڈم اس میں ایتھرنیٹ کیبل ہی یوز کی جاتی ہے لیکن اس کا ماڈل اب مجھے یاد نہیں ہے کون سا ماڈل ہے وچ ماڈل از یوزڈ اس کے بعد ہے تھرڈ ڈیسک ٹاپ پی سی ٹو سسکو سوئچ اس کے لیے ہم لوگ فائبر آپٹک استعمال کرتے ہیں فورتھ پہ ہے ٹی وی اینڈ ڈش اینٹینا اس کے لیے کوئکسل کیبل استعمال کرتے ہیں اور لاسٹ میں راؤٹر ٹو راؤٹر اس کے لیے ہم سیریل کیبل
यूज़ करते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट CS610 कंप्यूटर नेटवर्क्स की। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा कि आपने ये असाइनमेंट कैसे सॉल्व करनी है। तो मोफिन भाई की वेबसाइट VUFF.com देखते रहिए, क्योंकि उस पर आपको मिड टर्म के हवाले से सारा मटेरियल अवेलेबल है। मतलब सॉल्व पेपर हैं, अनसॉल्व पेपर हैं, पास पेपर सारे ईयर फॉल 2018 तक आपको वहाँ पे अवेलेबल है। तो वो वहाँ पे जाके ज़रूर विजिट कीजिए। उसके बाद मोफिन भाई का यूट्यूब चैनल YouTube.com/VSSS4U ये भी देखते रहिए और सीखते रहिए। और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।